ابو بکر کے دور میں اس کو جلایا جاتا آج عمر کے دور میں اگر ذرا سوچئے آج اسلامی جمہور پاکستان کے اندر جہاں جس ملک کے اندر مساجد اور مدارس کا سب سے زیادہ تحفظ ہونا چاہیے تھا اس ملک کے اندر آج اسلام آباد کے اندر مدنی مسجد کو شہید کر دیا گیا اور راتوں رات اس کو شہید کر کے اتنی بیوقوفی والا کام کیا آپ ان کی بغیرتی کی انتہا دیکھیں اس کو شہید کر کے اس کا راتوں رات, رات ملبہ اٹھا کر وہاں پر پودے بھی لگا دیے گئے یعنی یہ وہ ملک جو بنے اسلام کے نام پر تھا اور مساجد اور مدارس کا تحفظ تو اس ملک کے اندر سب سے زیادہ ہونا چاہیے لیکن آج امریکہ کے اندر مساجد محفوظ ہیں یورپ کے اندر مساجد محفوظ ہیں انگلیڈ کے اندر مساجد محفوظ ہیں پوری دنیا کے اندر مساجد محفوظ ہیں امام بھی محفوظ ہیں بھی محفوظ ہیں امام بھی علماء اکرام بھی محفوظ ہے اور یہ وائر اسلامی ملک ہے جو بنے اسلام کے نام پر اور اس ملک کے اندر نہ مساجد محفوظ نہ مدارس محفوظ ان کو چھوڑو ظالموں علماء بھی محفوظ نہیں ہیں دیندار طبقہ بھی محفوظ نہیں ہے ان سب کو چھوڑو سب سے بڑھ کر اس قرآن مجید کو بھی لوگوں نے محفوظ نہیں کیا یہ وہی قرآن ہے جو اس مسجد کے ڈھیر کے نیچے سے اس مولوی نے نکالا جس کے ہاتھ کام اٹھے کہ اس اس مسجد کے ملبے کے نیچے سے وہ پھٹا ہوا وہ شہید قرآن نکلا جس قرآن کے لئے صحابہ نے بدر عہد میں گردنیں کٹوا دی جس قرآن کے لئے حضور دن رات محنت کرتے رہے جن قرآن کے لئے صحابہ نے اپنے گھر بار جوڑے آج اس قرآن کو حکومت کی سرپرستی کے اندر حکومت والوں نے خود اسلام آباد کی سرزمین کے اندر اسے ملبے تلے ملبوز کر دیا کیا یہ قرآن کی توہین نہیں کیا یہ قرآن کی بے عزتی نہیں کیا اس کا پوچھنے والا کوئی نہیں کیا یہ قرآن اتنا لوارث ہو گیا اس قرآن کو تو لینے والا بھی لانے والا بھی جبرائیل ہے جس پر اترا وہ محمد مصطفیٰ ہے اور حضور نے جن کے حوالے کیے وہ صحابہ کرام ہیں یہ تو سب سے اعلیٰ مخلوق ہے اعلیٰ پیغمبر کے اوپر نازل ہوا سب سے اعلیٰ فرشتہ لے کر آیا اور جس جماعت پہ نازل ہوا وہ مسلمانوں کی سب سے اعلیٰ جماعت ہے اس قرآن کو آج ابو بکر کے دور میں اس کو جلایا جاتا آج عمر کے دور میں اگر اس کو یہ اس کو مسمار کیا جاتا اس کو اس طرح بے دردی سے شہید کیا جاتا مجھے بتاؤ ابو بکر عمر عثمان علی کے دور میں اگر یہ کام ہوتا تو کیا حکومت یہ کام حکومت کے خلاف یہ کاروائی نہ ہوتی حکومت کو چاہیے جن جن لوگوں نے یہ کام کیا ان کے خلاف جو ہو سکے ان کے خلاف کاروائی کی جائے اور ان سب کو معطل کیا جائے اور ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے یہ حکومت پاکستان سے اپیل ہے یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے بلکہ غیر اسلامی جمہوریہ پاکستان نہیں ہے یہ اسلام کے نام پر بنا یہ اسی قرآن کے نام پر بنا آج جس قرآن کو تم نے مسجد کے مل پہ تلے ڈھیر ڈھیر کر دیا یہ وہی قرآن ہے جس کی صدقے جس کو پڑھنے کی وجہ سے جس کو پڑھا کر جس کو پڑھ کر جس کو سن کر لوگوں کے دلوں کے اندر جہاد کا جذبہ پیدا ہوا اور انہوں نے اسلام کے نام پر ایک ملک کا آغاز کیا اور اس کے لیے اپنی جانیں دی آج اسی ملک کے اندر اسی مساجد اور مدارس کو محفوظ نہیں کیا گیا اسی قرآن کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں یہ قرآن کی ایک سورت البقرہ کی آیا تھے مساعد اللہ یوز کرفی یس مو وہ صاف ہی خرابی ہا یہ قرآن کے اندر اللہ پاک فرمائے اس شخص سے بڑا ظالم کون ہوگا جو مسجدوں میں اللہ کے ذکر کرنے سے روکے اللہ مسجدوں میں اللہ کے ذکر کرنے سے روکے اور ان کو ویران کرنے پہ لگا ہے اس شخص سے بڑا ظالم تم سے بڑا ظالم کون ہے تمہیں ظالم اللہ کہہ رہے ظالم ہو تم اللہ کی آواز پر لبیک نہیں کہہ سکتے اللہ کے قرآن کو تو مانو اس کے قرآن کی عزت کرو اس کی عزت ہوگی پاکستان کی سالمیت باقی رہے گی پاکستان کا امن برقرار رہے گا اگر خدا کی قسم اس ملک کے اندر قرآن کا تحفظ نہیں ایسے ملک کو سو دفعہ لانت ہوں ایسے ملک کو وجود ہی ختم ہونا چاہیے جس ملک کے اندر قرآن کی عزت نہ ہو جس ملک کے اندر صحابہ کی عزت نہ ہو جس ملک کے اندر اہل بیت کی عزت نہ ہو جس ملک کے اندر مساجد اور مدارس کا تحفظ نہ ہو جس ملک کے اندر علماء کرام کی عزت نہ ہو جس ملک کے اندر علماء کرام کو دن دہاڑے شہید کر دیا جائے اس ملک کا کوئی پرسان حال نہیں اس ملک کا مستقبل اگر آپ امریکہ کی جوتوں میں تلاش کرتے ہیں خدا کی قسم لاکھ بار نہیں گھروں بار آپ جاؤ آپ کو آزادی اور آپ کو خوشی نہیں ملے گی جب تک آپ اس قرآن کی عزت اور اس کے بخار کو برقرار نہیں رکھیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ میرا اور آپ کا امینا صرف آپ کا بھائی زیر الرحمان خلاک اللہ غمہ علیہ اللہ